बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं एक टोटका लेकर आया हूँ। वो टोटका शिफा का ख़जाना है, हर बीमारी का इलाज है, नुकसानात नहीं है, हर शख्स इस्तेमाल कर सकता है अल्लाह के फज़ल करम से। क्योंकि आगे मैं चलकर इसके बारे में बताऊँगा तो इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। बहुत प्यारी चीज़ है ये। मैं आज बात कर रहा हूँ जैतून के तेल की। ठीक है, जैतून का तेल शिफा है, बहुत सी बीमारियों से निजात है। महंगा ज़रूर है लेकिन आपसे, आपकी जान से उसकी कीमत नहीं है ज़्यादा। अगर आप किसी बीमारी में चले जाते हैं तो फिर आप दवाइयों का हिसाब लगा लें, परेशानियों का हिसाब लगा लें, तो फिर आपको ये चीज़ महंगी नहीं लगेगी। इसका कुरान पाक में ज़िक्र आता है जैतून का, इसकी कसम उठाई गई है। ये एक मुबारक दरख्त है। हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि जैतून का तेल खाओ और इससे मालिश भी करो। ये मुबारक दरख्त है। मफ़हूम बयान कर रहा हूँ। तो ये बहुत सी बीमारियों में, चंद बीमारियों के मैं नाम लेता हूँ, जिसमें स्पेशली ये चेस्ट इन्फेक्शन हो जाती है, या बच्चों में नमूनिया हो जाता है, ज़ुकाम हो जाता है। सर्दियों का मौसम अभी स्टार्ट होने वाला है कुछ ही अरसे में, तो उसमें ये चीज़ करेगा, मतलब ज़ुकाम बहुत ज़्यादा होता है। मैदे की जुमला बीमारियां, इसमें जिगर, मतलब अंतड़ियाँ, जो भी है वो सारा कसोरा। उसके अलावा ख़ासकर शुगर के मरीज़ के लिए ये मैं वो भी बताता हूँ कैसे इस्तेमाल। खाने का तरीका जो है ना, इसका आपने ये करना है कि रोज़ाना के हिसाब से 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम। अगर आप 2, 4, 5 दिन इस्तेमाल कर रहे हैं 1 चम्मच, तो फिर 2 चम्मच सुबह नहार मुँह कुली किए बग़ैर 2 चम्मच आप पी लें, और उससे आधा पौना घंटा बाद नाश्ता करें। और इसी तरह दोपहर के वक्त यानी शाम का खाना खाने से पहले घंटा डेढ़ या आप 2 चम्मच पी लें। अगर नहीं कर सकते तो 1 टाइम भी कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह आप देख लीजिएगा, चंद दिनों में आपका शुगर ख़त्म तो नहीं हो सकता, अल्लाह चाहे तो ख़त्म भी कर सकता है, किसी के बस की बात नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से है। सिर्फ ये है कि आपका शुगर कंट्रोल रहेगा। इसके अलावा आपके जोड़ों का दर्द, आपके दिलो दिमाग का प्रॉब्लम, कोई किसी किस्म का है, आपका आप दिल के मरीज़ हैं या दिल के मरीज़ होने वाले हैं, उसके लिए भी, वज़न भी कम हो सकता है, मोटापा या जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। और इसके अलावा आपकी जिस्मानी ताकत में भी ये इजाफ़ा करता है। इसके अलावा गुर्दे हैं, तो गुर्दों की भी बीमारी का इसमें इलाज मौजूद है। यानी सर से लेकर पाँव तक अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह आप सुनते आ रहे हैं कलवंजी है सवाए मौत के अलावा, तो इस तरह दूसरे नंबर पर अगर देखें तो जैतून भी ऐसी ही मतलब जैतून का तेल भी इस तरह ही है कि हर बीमारी में इसका फ़ायदा हो जाता है। मैंने बताया ना कलवंजी और मेथी दाना, तो वो भी बहुत प्यारी चीज़ है। उसके साथ साथ ये चीज़ भी बहुत फ़ायदा देने वाली है, इससे नुकसान कोई भी नहीं है। इसका तेल जो है वो जमता नहीं है, कोलेस्ट्रॉल नहीं बनाता, बल्कि कोलेस्ट्रॉल को भी ये ख़त्म करता है। बाकी तेल तो कोलेस्ट्रॉल बनाते हैं ये, लेकिन ये कोलेस्ट्रॉल नहीं बनाता। उसके अलावा अगर आपको आपके जिस्म पर ख़ारिश शुरू हो गई है, तो ख़ारिश के लिए भी ये बेहतरीन चीज़ है। मतलब आपने मालिश करनी है इस तेल से, और आपके पट्टे कमज़ोर हैं, उसके लिए आपने खाना है। इसके अलावा जिस्म के किसी हिस्से में कमज़ोरी वाक़या हो,
اس پر آپ زیتون کے تیل سے مالش کریں تو اللہ کے فضل و کرم سے وہ مالش آپ کو A1 بنا دے گی۔ آپ کی مردانہ کمزوری کسی قسم کی، اس پر بھی یہ بہت زبردست عمل کرتی ہے۔ یہ تیل زیتون کا تیل ایک مبارک درخت سے ہے، اور اس کو استعمال کریں تو انشاءاللہ اس کا آپ فائدہ دیکھ لیں۔ اس کے علاوہ اگر مثال کے طور پر آپ اس کو کھا نہیں سکتے، یعنی ڈائریکٹ نہیں لے سکتے ٹی سپون کے ساتھ، دو ٹی سپون میں نے بتائی تھی، 1 ٹی سپون 5 ایک دن استعمال کریں، جب آپ اس پر عادی ہو جائیں تو پھر 2 استعمال کر لیں۔ تو یہاں ایک بات واضح کر دوں، اگر آپ اس طرح نہیں کر سکتے تو آپ کھانے میں، جب آپ کھانا آپ کے سامنے آتا ہے سالن، تو اس کے اوپر ڈال کر کھا لیں، سلاد پر ڈال کر کھا لیں، کسی طریقے سے بھی آپ اس کو استعمال کر لیں۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو فائدہ ہی فائدہ ہوگا، اس میں نقصان نہیں ہے۔ تو مالش سے اکثر لوگ کہتے ہیں جی کہ مالش آپ نے کی تو بس ہوا لگ جائے گی، خراب ہو جائیں گے، ایسی کوئی بات نہیں، ہرگز۔ صرف آپ جب جسم پر تیل سے مالش کر رہے ہیں 15-20 منٹ، آدھا گھنٹہ آپ کیئر کریں، باقی اس کے بعد کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ صبح اٹھ کے غسل بھی کر سکتے ہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ یہ اکثر گھروں میں ایسی بات ہوتی ہے کہ ہاں ایسا نہیں کرنا، ایسا کریں گے ہوا لگ جائے گی، آپ مفلوج ہو جائیں گے، لنگڑے لولے ہو جائیں گے، ایسی ہرگز بات نہیں ہے۔ یہ نقصان نہیں دیتا، فائدہ ہی فائدہ ہے اس میں۔ آپ استعمال کریں، اس کو کھائیں، ٹھیک ہے۔ اگر ہو سکے، جہاں آپ اتنی مہنگی چیزیں خرید کر کھاتے ہیں، تو اس کو آپ ہانڈی میں، گھر کی ہانڈی میں اس کو استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کی بہت ساری بیماریاں جو آپ کے بچوں کو، آپ کے گھر والوں کو، آپ کو ہیں، تو آہستہ آہستہ ان سے نجات ملے گی۔ مزے کی بات ہے، یہ آنکھوں کی بینائی کو بھی درست کرتی ہے۔ یہ اکثر آپ کا سو کر اٹھتے ہیں تو کیڑا سا، نزلہ سا ہو گرتا ہے، تو اس سے بھی آپ کو نجات ملے گی۔ ہر لحاظ سے آپ کو یہ صحت مند رکھے گا، اور اس سے جو مالش ہم کرتے ہیں تو جسم کے تمام حصے کی جب ہم مالش کرتے ہیں تو اس سے خون کی گردش میں بھی بہترین رزلٹ آتا ہے، یعنی بہت پیاری گردش ہو جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں کہ زیتون کا تیل، یہ گپ نہیں لگا رہا ہوں، آپ شوگر والے اسپیشلی جو اپنی اس سے مایوس ہو چکے ہیں، اس بیماری سے، یا انسولین پر جا چکے ہیں، تو کائنڈلی آپ کریں، دیکھیں، چند دن کی بات ہے۔ تیل آپ نے زیتون کا تیل استعمال کرنے کے بعد ہفتہ 10 دن بعد آپ اس کو دیکھیں، لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ زیتون کا تیل ایکسٹرا ورجن ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ تو مطلب یہ کہنے کا ہے کہ آپ صحیح اچھی قسم کا، اچھی کوالٹی کا، اچھے سٹور سے خریدیں، تاکہ یہ نہ ہو کہ عام سا تیل لے لیں اور وہ نام باہر زیتون کا اور بیچ میں کچھ اور ڈلا ہو۔ تو پلیز اس کی کیئر کریں۔ بس اتنا ہی ہے، یہ میرا ٹوٹکا ہے آج کا۔ میرا یہ چینل ہے فری ٹوٹکا ٹرائیر کے نام سے، اس کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور بیل آئیکن بنا ہوا ہے اس کو دبا دیں تاکہ جو میں ویڈیو بناؤں تو وہ آپ تک پہنچتی جائے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئے جذبے کے ساتھ، ایک نئے ٹوٹکے کے ساتھ، انشاءاللہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ یہاں میں ایک چھوٹی سی بات کر دوں کہ پلیز، دیکھنے والے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں لیکن سبسکرائب نہیں کرتے، کائنڈلی آپ سبسکرائب کریں، پھر اس کے بعد اس کو دیکھیں، تاکہ یوں آگے سلسلہ جاری ہے۔ سبسکرائب ہوگا تو آپ کے پاس جب میں کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو وہ فوراً آپ کے پاس پہنچ جاتی ہے۔ سبسکرائب نہیں ہوئے تو پھر کبھی کوئی ویڈیو مل جائے گی، کبھی نہیں ملے گی۔ تو اجازت چاہتا ہوں نئی ویڈیو آنے تک، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔